الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں اور عزیز دینی بھائیوں، آج کا دن جس کو ہم عید الفطر کا دن کہتے ہیں، یہ خوشی کا دن ہے. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. ہر قوم کے لیے کوئی نہ کوئی خوشی کا دن ہوتا ہے، ہمارے لیے یہ خوشی کا دن ہے. سال میں دو خوشی کے دن آتے ہیں، ایک عید الفطر ہے اور ایک عید الاضحیٰ ہے، جس کو ہم رمضان کی عید کہتے ہیں اور بقرعید کی عید کہتے ہیں. سال میں یہ دو خوشیوں کے دن ایسے ہیں جس خوشی میں ایمان والوں کا بچہ، جوان، بوڑھا، مرد، عورت، شہری، دیہاتی، سب کے سب اس خوشی میں شریک ہوتے ہیں، اور ہر ایک اس خوشی سے لطف حاصل کرتا ہے. بزرگوں، اللہ تبارک و تعالی نے ہماری خوشی کا بھی لحاظ کیا ہے. ہر آدمی یہ چاہتا ہے میں خوش رہوں، تو ایسا نہیں ہے کہ شریعت نے اس کو خوشی کے منانے کی اجازت ہی نہ دی ہو، بلکہ ہماری طبیعتوں کا، ہمارے مزاجوں کا اللہ نے بہت زیادہ خیال رکھا ہے. اس لیے کہ اللہ کی ذات رحیم و کریم ہے، وہ ارحم الراحمین ہے، اس کو اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت ہے، اسی لیے وہ اپنے انعامات کی بارش اپنے بندوں پر ہر وقت کرتے رہتے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. ہم اپنے جسم ہی پر دیکھ لیں اللہ کی کتنی نعمتیں ہمارے جسم کے ساتھ وابستہ ہیں، کہ اللہ نے کیسی کیسی انمول نعمتیں ہمیں اور آپ کو عطا فرمائی ہیں، لیکن نعمت کی قدر آدمی کو اس وقت ہوتی ہے جب وہ نعمت اس کے پاس سے چھن جاتی ہے. آنکھ والے کو آنکھ کی نعمت کی قدر نہیں، لیکن جب یہی آنکھیں اس کی بینائی بڑھاپے میں کمزور ہو جاتی ہے تو پھر اس کو احساس ہوتا ہے کہ نظر کتنی قیمتی اللہ کی نعمت ہے.
یہ اپنے ہاتھ پیروں کو خوب استعمال کرتا ہے، لیکن جب اس کے گھٹنوں میں پیروں میں درد شروع ہو جاتا ہے تب اسے پتا چلتا ہے کہ کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے۔ تو اللہ کی نعمتوں کو ہم شمار نہیں کر سکتے، انہی نعمتوں میں اللہ کی طرف سے جو سب سے بڑی نعمتیں ہیں کا ایمان کے بعد سب سے بڑی نعمت عافیت ہے۔ ایمان کے بعد سب سے بڑی نعمت عافیت ہے، اور اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا میں اس کو مانگا ہے، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ، کہ اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو میرے گناہوں کو معاف کر دے اور مجھے عافیت عطا فرما۔ عافیت کہتے ہیں کہ آدمی پریشانیوں سے، غموں سے، مصیبتوں سے، تکلیفوں سے محفوظ اور مامون ہو جائے۔ تو یہ کتنی بڑی نعمت ہے اللہ کی، لیکن اللہ یہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے کو جو نعمتیں میں نے دی ہے یہ نعمتیں میرے حکم کے مطابق استعمال کریں۔ اس لیے انسان کے جسم پر جتنی نعمتیں ہیں ان نعمتوں کے بارے میں اللہ نے اس کے حقوق بتائے، آنکھ ہے، کان ہے، زبان ہے، دل ہے، دماغ ہے، کہ اس دل و دماغ میں بہت سارے وساوس آتے ہیں، اس دل میں بہت سارے خیالات آتے ہیں۔ اللہ کے نبی دعا مانگ رہے، اللہم اجعل وساوس قلبی خشیتک و ذکرک وجعل ہمتی و حوایا فیما تحب و ترضا۔ آپ دعا مانگ رہے، اے اللہ میرے دل و دماغ کے خیالات کو اور میرے دل و دماغ کے اندر اٹھنے والے جذبات کو ایسا بنا دے کہ یا تو تیرا خوف ہو یا تیرا ذکر ہو۔ اللہم اجعل وساوس قلبی خشیتک و ذکرک، اے اللہ میرے دل سے نکلنے والے ارمانوں کو اور تمناؤں کو اور میرے دل و دماغ کے اندر بسنے والے خیالات کو وہ تیرا ذکر ہو یا تیرا ڈر اور تیرا خوف لیے ہوئے ہو۔ اللہ والوں نے، بزرگوں نے اپنے دل و دماغ کی حفاظت کی، اس لیے انہوں نے اپنے دل و دماغ میں غیر اللہ کو گھسنے نہیں دیا۔ ایک بزرگ ہے وہ کہتے ہیں، حضرت شیخ نے لکھا فضائل اعمال میں، جمالک فی عینی و ذکرک فی فمی و مسواک فی قلبی فأین تغیب۔ اے اللہ تیرا جمال، تیرا حسن یہ میری آنکھوں میں ہر وقت رہتا ہے، جمالک فی عینی و ذکرک فی فمی، اور تیری یاد اور تیرا ذکر، تیری بڑائی، تیری باغی، تیرے کلام پاک کی تلاوت یہ ہر وقت میری زبان پر جاری رہتی ہے۔ جمالک فی عینی و ذکرک فی فمی و مسواک فی قلبی فأین تغیب، اور تیرے رہنے کی اور تیرے ٹھکانے کی جگہ میرا دل ہے، اس لیے تم اس سے کہاں غائب ہو سکتا ہے۔ وہ مسوا کفی قلبی فائن تغیب، تیرا ٹھکانہ میرا دل ہے، تم اس سے کہاں غائب ہو سکتا ہے۔ اس لیے دل و دماغ، زبان، کان اور آنکھ یہ اللہ کی نعمتیں ہیں، اس لیے اللہ کی نعمتوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنے کی ہمیں تاکید کی گئی ہے۔
کہ ہم اپنی آنکھ کو، اپنی زبان کو، اپنے دل و دماغ کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کریں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے ہماری جو اولاد ہے اس کو نعمت کہا ہے، اس کو فتنہ بھی کہا، اس کو نعمت بھی کہا۔ یہ آزمائش کی بھی چیز ہے، اولاد یہ بڑی نعمت ہے۔ آپ دیکھو جن کی اولاد نہیں ہوتی، شادی ہوئی، دو تین سال ہی ہوئی ہے تو بے چین ہو جاتے ہیں اولاد کے لیے، کیا کیا کوششیں نہیں کر ڈالتے اس نعمت کو حاصل کرنے کے لیے۔ ایسی بڑی نعمت، حضرت زکریہ علیہ السلام اللہ سے مانگتے رہے، ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من الصالحین۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ سے مانگتے رہے، اللہ نے بڑھاپے میں اولاد دی، اللہ نے بڑھاپے میں اولاد دی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی، اور حضرت زکریہ علیہ السلام کو۔ بزرگوں، اولاد نعمت ہے، لیکن اولاد کے بھی ہمارے اوپر حقوق ہیں۔ جس طرح آنکھ کا حق ہے، کان کا حق ہے، دل و دماغ کا حق ہے، ماں باپ کا حق ہے، اسی طرح اولاد کا بھی ہمارے اوپر حق ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، جو اپنے اولاد کی صحیح پرورش کرے، اس کی اچھی تربیت کرے اور اس کا اچھی جگہ نکاح کرا دے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو جنت کی ضامن بنتی ہیں، جنت کی ضامن بنتی ہیں۔ خاص طور سے لڑکیوں کے تعلق سے اللہ کے نبی نے فرمایا، اس لیے کہ وہ زمانہ وہ تھا جب لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا۔ لڑکی کا پیدا ہونا عیب سمجھا جاتا تھا، جس کو قرآن خود کہتا ہے، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُكُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، کہ تمہارا حال یہ ہے کہ جب تم کو لڑکی کے پیدا ہونے کی خوشخبری سنائی جاتی ہے تو غم کی وجہ سے تمہارا چہرہ کالا پڑ جاتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، قیامت کے دن ان لڑکیوں سے پوچھا جائے گا جن کو زندہ دفن کیا گیا تھا کہ کون سا جرم تھا تمہارا، کون سا گناہ تھا تمہارا جس کی وجہ سے تمہیں زندہ دفن کر دیا گیا۔ معاشرے میں لڑکی کا پیدا ہونا معیوب سمجھا جاتا تھا، تو اللہ کے نبی نے لڑکیوں کی پیدائش پر اور ان کی تعلیم و تربیت پر بہت ساری فضیلتیں سنائی ہیں۔ بزرگوں، اولاد ایک نعمت ہے۔ آج ہم جس ماحول میں گزر رہے ہیں، یہ ماحول زہر آلود ہے، ایمان سوز ہے۔ اس ماحول میں اپنی اولاد کی